سپلائی کی اچھی سروس اتنی ہی عمدہ سپلائی اور ولی مختار چودھری. ہمارا جو یہ ہے بالکل ہم بارڈر کے پاس ہیں, بارڈر کے 2-3 کلومیٹر دور ہمارے یہاں سے بارڈر, اور یہاں پہ آرمی نے ایک اچھا زبردست ٹورنامنٹ آرگنائز کرایا جو 37 آر آر کی طرف سے تھا. اس میں کافی ٹیموں نے حصہ لیا, یہاں پہ 10 ٹیمیں تھیں تقریباً. آج یہ فائنل ہوا اور ایک زبردست مقابلہ رہا یہاں پہ. ہم یہی کہیں گے کہ آنے والے وقت میں بھی یہ ایسے ٹورنامنٹ آرگنائز کرائیں جس وجہ سے ہمارے بچوں کو اور بوسٹ اپ ملے اور وہ اور آگے مطلب نیشنل لیول تک جائیں. یہی ان کے لیے یہی میسیج ہے کہ اگر وہ کھیل کے ساتھ جڑے رہیں گے تو وہ نشے سے دور رہیں گے. اتنا اچھا ٹورنامنٹ اگر ایسی آرمی کرواتی رہے گی تو ظاہر سی بات ہے کہ یوتھ جو ہے وہ جتنے بھی ڈسٹربنس ایریے کی یوتھ ہے وہ اپنے گندے قوموں کو چھوڑ کے اسپورٹس کی طرف تھوڑی سی زیادہ مائل ہوگی. اور اس کے بعد ہم آرمی والوں سے ایک اور چیز چاہتے ہیں, جیسے ہمارے اچھے اسپورٹس مین ہیں, بہت اچھے اچھے اسپورٹس مین ہیں, ان کو آرمی کے بیچ میں تھوڑا سا آرمی کی طرف سے تعاون ہو جائے گا, آرمی میں لے کے جانا چاہیے.